Oh Ramadan, oh Ramadan, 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 Ramadan. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक बार फिर अलबिर मुंबई की जानिब से मुनाकिद होने वाली सिलसिलावारी प्रोग्राम तोहफ़े रमज़ान में आप सबका इस्तकबाल है। आइए हम देखते हैं कि वो चीज़ें जो रोज़ा तोड़ देने वाली चीज़ें हैं, जिनके ज़रिया से हमारा रोज़ा ख़राब हो जाता है, तो उसके लिए मुफ़त्तरात सौम के लिए वो कौन से शुरूत हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं कि जब ये चीज़ें पाई जाएंगी तब हमारा रोज़ा टूटेगा। और ये बुनियादी चीज़ का जानना हर मुसलमान मर्द व औरत रोज़ा रखने वालों के लिए लाजिम और ज़रूरी चीज़ है। अब देखें कि असलन जो चीज़ें रोज़ा तोड़ने वाली हैं उसके लिए ये शर्त लगाया गया है। हैज़ और निफास चूँकि अख्तियारी नहीं होते, ये गैर अख्तियारी होते हैं, इसको छोड़ करके उलमा ने जो और मुफ़त्तरात सौम हैं उसके लिए 3 बुनियादी शर्तें आयद की हैं। पहली शर्त, अगर ये चीज़ें पाई जाएंगी तो आदमी का रोज़ा टूट जाएगा, और अगर ये चीज़ें नहीं पाई जाएंगी तो ऐसे मुफ़त्तरात सौम और रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ों को अख्तियार कर लेने के बावजूद भी आदमी का रोज़ा नहीं टूटेगा। जैसे कि आप देखें, पहली शर्त उलमा ने ज़िक्र किया है, अश-शर्तुल अव्वल अन यकून अस्साइम आलिमन बिल हुक्म। एक रोज़ादार जब किसी मुफ़त्तरात सौम का मुर्तकिब होता है या किसी चीज़ को अख्तियार करता है तो उस बारे में उसको इल्म होना चाहिए कि ये चीज़ हमारे रोज़े को तोड़ देने वाली है। अगर वो आदमी जाहिल है, वो आदमी नहीं जानता, उसको मसला मालूम नहीं है और उसको इस बात का इल्म नहीं है कि इसकी वजह से हमारा रोज़ा टूट जाएगा, जैसा कि कुरान करीम ने बयान फरमाया जो है, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना। ऐ अल्लाह, तू हमारा मुआखज़ा उन चीज़ों पर ना करना जो हम भूल करके और ख़ता और गलती की बुनियाद पर हमने कर लिया है। तो देखें कि शरीयत में ऐसे ही अल्लाह ताला ने दूसरी जगह फरमाया, वलैसा अलैकुम जुनाहुन फ़ीमा अख्तातुम बि। तुम्हारे ऊपर उन चीज़ों में जिसको तुम ख़ता और गलती की वजह से, नादानी की वजह से कर बैठते हो, जिसको तुम्हें मालूम नहीं है, ख़ता कर जाते हो, तो उस चीज़ पर तुम्हारा मुआख़ज़ा नहीं है। वलाकिन मा तअम्मदत क़ुलूबुकुम, मगर वो चीज़ें जिसको तुमने अमदन कसदन जानबूझ करके जो चीज़ें तुमने की हैं। तो इससे ये पता चला कि अगर एक आदमी उस मसले के बारे में इल्म नहीं रखता, वो चीज़ नहीं जानता और उसने उस चीज़ को अख्तियार कर लिया है जो रोज़ा तोड़ने वाली है, तो उसकी वजह से उसका रोज़ा ख़राब नहीं होगा। दूसरी चीज़ ये बयान की गई है कि अन यकूना ज़ाकिरन, वो आदमी भूला हुआ ना हो, वो आदमी उसको याद हो। अगर एक शख्स, एक रोज़ादार भूल करके गलती से कोई काम कर ले, जैसा कि पहले दलील ज़िक्र हुई, अगर भूल करके कोई काम कर लिया, मसलन भूल करके खा लिया, भूल करके पी लिया, या उसे याद नहीं रहा, किसी ऐसे अमल को अंजाम दे लिया, तो शरीयत उसका एतबार नहीं करती है। उसकी वजह से उस आदमी का रोज़ा ना तो मकरूह होगा और ना ही उस आदमी का रोज़ा टूटेगा। तो ये बुनियादी चीज़ है कि आदमी को याद होना चाहिए। ऐसे ही जैसा कि आप देखें, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने इमाम अता इब्न रबाह रहमहुल्लाह का वो कौल नकल किया है कि इनिस्तंसरा फदखलल मा फी हल्क़ी। एक आदमी ने नाक में पानी चढ़ाया और वो पानी हलक में चला गया, फला बासा भी, इसलिए उसके लिए कोई हर्ज नहीं है, इन लम यमलिक, अगर वो आदमी उसका मालिक नहीं है कि पानी को रोक सके। तो नाक में अगर पानी चला गया और इरादातन और कसदन उसने नहीं किया है, बल्कि ऐसे ही वो आदमी चढ़ा रहा था और चला गया, तो उसकी वजह से कोई हर्ज नहीं है। इन दखला हलकहु दुबाब, अगर आदमी के हल्क में कोई जुबाब, कोई मक्खी, कोई ऐसी चीज़ दाखिल हो गई, या आदमी भूल करके कोई ऐसा काम कर गया, तो उसकी वजह से उसका रोज़ा ख़राब नहीं होगा। ऐसे ही हम देखते हैं
لیکن متا ذکر او ذکر وجب علیہ ان یمسک، ایک آدمی کو اگر یاد آ گیا یا یاد دلایا گیا کہ آپ روزے سے ہیں، آپ نے کسی ایسی چیز کو اختیار کر لیا جو روزہ توڑنے والی ہے، لیکن آپ کو یا تو خود یاد آ گیا یا کسی نے یاد دلایا، اور اس کے بعد بھی اگر آپ نہیں رکتے ہیں، اس چیز کو اختیار کر لیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ گنہگار ہیں اور آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ تو ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ اگر وہ چیز خود یاد آ جائے یا یاد دلا دیا جائے، تو ایک مسلمان کا کردار یہ ہے کہ جب تک وہ بھولا ہوا تھا وہ چیز اس کے لیے جائز تھی، لیکن جب اسے یاد آ گیا تو اب اس کام کا کرنا اس کے لیے حرام ہے۔ ایسے ہی ایک تلقین یہ بھی کی جاتی ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے کسی بھائی کو دیکھتا ہے کہ وہ روزہ کی حالت میں مفطرات صوم کا ارتکاب کر رہا ہے، تو ہو سکتا ہے وہ بھولا ہوا ہو، تو اپنے بھائی کو اسے یاد دلانا چاہیے۔ ایک آدمی کو فوراً تلقین کرنا چاہیے کہ بھائی یہ کام، یہ چیز جو ہے روزہ توڑنے والی ہے، یا آپ روزے سے ہیں، یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے ایک آدمی کو ایک دوسرے کے لیے معاون اور مددگار بننا چاہیے۔ ہو سکتا ہے اس کی وجہ سے اس آدمی کا روزہ درست ہو جائے، وہ آدمی بھولا ہوا ہو اور اس کو یاد آ جائے کہ وہ آدمی جو ہے روزہ، اس کی وجہ سے آدمی جو ہے بچ جائے۔ تو بہرحال اگرچہ وہ آدمی بھول کر کے اگر وہ کام کر لیتا ہے تب بھی اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن خیر پر معاون بننا یہ ہمارے ایک مسلمان کا دینی فریضہ ہے۔ ایسے ہی تیسری چیز یہ ہے ان یکون مختارن، ایک آدمی با اختیار ہو، روزہ کے مفطرات جو ہیں اس چیز کے اختیار کرنے میں، تناول کرنے میں، کھانے پینے میں مختار ہو، ایک آدمی خود ارادہ ہو۔ اگر وہ آدمی مختار نہیں ہے بلکہ مکروہ ہے، مجبور ہے، بے بس ہے، تو نہ تو اس کا روزہ خراب ہوگا اور نہ ہی اس کے اوپر قضا لازم آئے گی۔ جیسے ایک آدمی نے اس آدمی پر جبر و تشدد کیا، اس آدمی پہ سینے پر ریوالور رکھ دیا کہ اگر تم نے روزہ نہیں توڑا تو میں تمہیں گولی مار دوں گا، اس کی وجہ سے اگر اس نے کھا لیا، پی لیا، جمع کر لیا، تو اس کی وجہ سے اس آدمی کا روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ وہ آدمی کیا ہے؟ مجبور ہے۔ اور مجبور جو شخص شریعت کے کسی احکام میں، کسی حکم میں، کسی معاملے میں مجبور ہو جائے اور مجبوری کی بنا پر اس چیز کو اختیار کر لے، تو وہ آدمی اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے لیے معافی ہے، اور شریعت میں اس کی وہ غلطی، اس کا وہ جرم، گناہ نہیں شمار ہوتا ہے۔ جیسے من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان، جیسا کہ قرآن نے بیان فرمایا کہ جس شخص نے ایمان کے لانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا کفر کیا، مگر جو شخص مجبور کر دیا جائے، دل میں ایمان ہو لیکن وہ آدمی اگر دل مطمئن ہو ایمان پر، لیکن اگر وہ شخص مجبور کر دیا گیا ہے، جیسا کہ بہت سارے صحابہ کرام سے جبریہ طور پر کلمہ کفر کہلوائے گئے، تو وہ چیز کا اعتبار نہیں ہوگا کیونکہ دل ایمان پر مطمئن ہے۔ تو اگر ایک آدمی مجبوری کی بنیاد پر کوئی ایسی چیز اختیار کر لیتا ہے تو اس آدمی کا روزہ فاسد اور خراب نہیں ہوگا۔ تو یہ تین چیزیں علماء نے مفطرات صوم کے ساتھ میں یہ تین چیزیں بطور شرط کے بھی ذکر کیا ہے کہ یہ چیزیں جب پائی جائیں گی تب اس آدمی کا روزہ خراب ہوگا، اور اگر یہ چیزیں نہیں پائی گئیں تو اس آدمی کا روزہ خراب جو ہے نہیں ہوگا۔ تو اس طریقے سے ہمیں اور آپ کو ان مسائل میں شریعت کے ان احکامات کو برتنا چاہیے۔ ناظرین کرام، یہ بنیادی مسائل تھے جس کو ہم اور آپ نے سماعت کیا۔ جو باتیں حق ہیں وہ اللہ کی طرف سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے، اور جو چیزیں غلط ہیں وہ ہمارے نفس اور شیطان کی طرف سے، علماء کرام اور ایسے لوگ جن کی نظر ہے ایسے مسائل پر اگر کہیں کسی طرح کی کوئی غلطی اور چوک ہوتی ہے تو وہ اس پر تنبیہ فرمائے اور نیکی کے ارادے سے وہ اس پر متنبہ کریں، انشاءاللہ العزیز اس سے رجوع بھی کیا جا سکتا ہے۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Oh Ramadan, oh Ramadan, Ramadan, Ramadan.